बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है उन तमाम ख़वातीन के लिए जो कि अपना वज़न कम करना चाहती हैं। अगर आपका वज़न काफ़ी ज़्यादा है और आप बार बार वज़न कम करने की कोशिश करके मायूस हो चुकी हैं तो आज की वीडियो ख़ास तौर पर आपके लिए है। सबसे पहले एक बात हमेशा याद रखिए कि ज़्यादा वज़न को कम करना मुश्किल ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। क्योंकि हम अक्सर सोचते हैं कि वज़न कम करने के लिए बहुत सख्त डाइट करना पड़ेगी, महंगी चीज़ें ख़रीदना पड़ेंगी या फिर कई घंटे वर्जिश करना ज़रूरी है। लेकिन हकीकत ये है कि हमारी डेली की छोटी छोटी हैबिट्स जो हैं वो हमारे वज़न को कम करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं। आज मैं आप लोगों के साथ ज़्यादा नहीं, सिर्फ़ 5 ऐसी आसान सी आदतें शेयर करूँगी जिन्हें अगर आप मुस्तकिल मिजाजी से कंटिन्यूसली अपनी लाइफ का पार्ट बना लेंगी तो वज़न कम करने की तरफ एक बहुत अच्छा स्टेप उठाया जा सकता है। सबसे पहले तो आप खाने की मिक़दार पर तवज्जो दें, क्योंकि ये बहुत अहम आदत है कि आप अपनी प्लेट और खाने की मिक़दार पर कितनी ज़्यादा तवज्जो दे रही हैं। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि वज़न कम करने के लिए अपनी पसंद की हर चीज़ छोड़नी पड़ेगी, लेकिन ऐसा करना ज़रूरी नहीं होता। आप घर का आम सा खाना भी खा सकती हैं, लेकिन उसकी मिक़दार का ख़्याल रखें और अपना पोर्शन कंट्रोल करना सीखें। मिसाल के तौर पर अगर आप चावल खा रही हैं तो प्लेट भरने की बजाय मुनासिब सी मिकदार लें और अपने ज़हन को इस बात के लिए तैयार करें कि यही मेरा आज का खाना है और मैंने यही खाना है। साथ में आप सलाद ले सकती हैं या सब्ज़ियाँ शामिल कर सकती हैं। इसी तरह अगर आपने रोटी लेनी है तो रोटी के साथ आप सालन की मिकदार भी मुतवाज़न या कम रखें। उसकी वजह यह है कि उसके अंदर तेज़ मसाले और जो घी या ऑयल की मिकदार होती है वो आपको आपके वज़न को बढ़ा सकती है। खाना जल्दी जल्दी में भी ना खाएं, आहिस्ता आहिस्ता चबा चबा कर खाएं और अपने जिस्म के इस सिग्नल को समझने की कोशिश करें कि पेट भरने लगा है। क्योंकि हमारे पेट से दिमाग तक का जो सिग्नल है पेट भरने का वो थोड़ा सा लेट पहुंचता है। इसीलिए हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि खाना चबा चबा कर आहिस्ता आहिस्ता खाओ। ऐसा करने से ये होता है कि आपका जो जितनी देर में हम खाना खा रहे होते हैं हमारा सिग्नल हमारे दिमाग को आहिस्ता आहिस्ता पहुंच जाता है कि आपका पेट फुल हो गया है और अब आप खाना बंद कर दें। क्योंकि कम खाना मकसद नहीं है, मुनासिब मिकदार में खाना मकसद है। आदत नंबर 2 जो आपने अपनानी है वो ये कि अपने जिस्म को रोज़ाना हरकत देनी है, क्योंकि वज़न कम करने के लिए हरकत देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास जिम जाने का वक्त या सहूलत नहीं है तो परेशान होने की भी ज़रूरत नहीं। आप घर में ही वॉक कर सकती हैं, आप सीढ़ियाँ इस्तेमाल कर सकती हैं, घर के काम करते हुए ज़्यादा एक्टिव और तेज़ चल सकती हैं या कुछ वक्त आप तेज़ कदमों से वैसे भी चल सकती हैं। शुरू में खुद पर बहुत ज़्यादा बोझ ना डालें, बहुत बेबी स्टेप से आपने स्टार्ट करना है। अगर आप बिल्कुल वर्जिश नहीं करती तो रोज़ाना थोड़ी वॉक से स्टार्ट लें और आहिस्ता आहिस्ता टाइम बढ़ाती जाएँ। याद रखें, एक दिन बहुत ज़्यादा वर्जिश करने से ज़्यादा फ़ायदा मुस्तकिल तौर पर रोज़ाना थोड़ा एक्टिव रहने से होता है। आदत नंबर 3 आपकी जो है वो ये होनी चाहिए कि आपने मीठे का इस्तेमाल और स्पेशली मीठे मशरूबात का इस्तेमाल कम करना है। हम में से बहुत से लोग चाय, कोल्ड ड्रिंक्स, जूस, शेक और दूसरे बहुत सारे मीठे शरबत या जूसेस, इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा कैलोरीज़ हम इनकी फ़ॉर्म में ले लेते हैं और हमें एहसास भी नहीं होता। अगर आप वज़न कम करना चाहती हैं तो कोशिश करें कि पानी को अपनी अव्वलीन तरजीह बनाएं। कोल्ड ड्रिंक्स और बहुत ज़्यादा मीठे मशरूबात को रोज़ाना की आदत बनाने के बजाय कभी कभी तक महदूद करें। और एक बात याद रखें, सिर्फ नींबू पानी या कोई एक ख़ास ड्रिंक वज़न कम करने का कोई जादुई टोटका या हल नहीं होता। असल फ़र्क जो पड़ता है वो आपकी मजमूई खुराक और रोज़मर्रा की आदतों से पड़ता है। जो चौथी आदत है वो ये होनी चाहिए कि आपने अपनी नींद को पूरा करना है। शायद ये बात आपको बहुत मामूली लगे, लेकिन अच्छी और मुनासिब नींद भी सेहतमंद वज़न के लिए बहुत अहम है। जब हम मुसलसल कम सोते हैं तो भूख और खाने की ख्वाहिश को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। ख़ास तौर पर रात देर तक जागने की वजह से गैर ज़रूरी स्नैकिंग शुरू हो जाती है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि सोने और जागने का एक बहुत अच्छा सा पैटर्न आपने सेट कर लेना है। सोने से पहले मोबाइल का इस्तेमाल आपने कम से कम करना है और रात को बिला वजह खाने से भी परहेज़ करना है। एक अच्छी नींद आपको अगले दिन ज़्यादा एनर्जेटिक फ़ील कराती है और पूरी तवानाई के साथ आप अपने काम करने के काबिल होते हैं और अपनी जिस्मानी सरगर्मियों पर तवज्जो देने में भी हेल्पफुल रहते हैं। आदत नंबर 5 जो मैं आज आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ वो ये है कि आपने जल्दबाजी नहीं करनी अपने वज़न को कम करने में। आपने ये नहीं सोचना कि 5 मिनट में, 5 दिन में, 5 हफ़्तों में मेरा वज़न कम हो जाए, बल्कि आपने डेडिकेशन के साथ एक लाइफ़स्टाइल इस तरह का अडॉप्ट करना है कि जिसमें आपके वज़न को कम करने में मदद मिलेगी। और ये सब्र और मुस्तकिल मिजाजी से आएगा। बहुत से लोग सिर्फ चंद दिन डाइट करते हैं,
فوراً وزن کو کم کرنا چاہتے ہیں لیکن وزن کم نہیں ہوتا اور وہ سوچتے ہیں کہ یہ طریقہ تو کام نہیں کر رہا. لیکن جسم میں تبدیلی وقت مانگتی ہے، وقت لیتی ہے. اپنا موازنہ کسی دوسرے شخص سے نہ کریں، یہ کمپیریزن نہ کریں کہ اس نے تو اتنے دن میں اپنا وزن کم کر لیا تھا، فلاں نے تو یہ ڈائٹ کی تھی، فلاں نے تو اس ایکسرسائز سے اپنا ویٹ کم کر لیا. یاد رکھیں کہ ہر کسی کا جسم دوسرے انسان سے مختلف ہوتا ہے، ہر کسی کی باڈی ٹائپ اور باڈی ریکوائرمنٹ مختلف ہوتی ہے، ہر کسی کی لائف میں فزیکل ایکٹیویٹی اور کھانے کا پیٹرن ڈیفرنٹ ہوتا ہے. سو اپنا کمپیریزن آپ نے صرف اپنے ساتھ کرنا ہے. کسی کا وزن تیزی سے کم ہو سکتا ہے اور کسی کا بہت آہستہ. اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنی صحت کے لیے بہتر عادات اپناتی رہیں. اگر ایک دن آپ سے زیادہ کھانا کھایا گیا تو یہ نہ سوچیں کہ یہ سب کچھ خراب ہو گیا ہے، بلکہ گلٹ میں جانے کی بجائے اپنے آپ کو آگے آنے والے دنوں کے لیے تیار رکھیں اور مستقل مزاجی کو اپنائیں. اگلے کھانے سے دوبارہ اپنے معمول پر واپس آ جائیں. ایک غلط کھانا آپ کی پوری محنت ختم نہیں کرتا، بلکہ آپ کے لیے ایک موٹیویشن ہو سکتا ہے. اسی طرح ایک صحت مند کھانا بھی فوراً وزن کم نہیں کرتا. اصل کامیابی مستقل مزاجی میں ہے اور اس صبر میں ہے جو کہ آپ کو کرنا پڑتا ہے. وہ تمام لیڈیز جو اپنا وزن کم کرنا چاہتی ہیں، اگر آپ کا وزن زیادہ ہے تو خود کو یہ بلیم نہ کریں کہ میں وزن کم کر ہی نہیں سکتی. اس کی بجائے خود سے کہیں میرا وزن کم کرنا مشکل ہو سکتا ہے لیکن یہ امپاسبل نہیں ہے. میں آہستہ آہستہ اپنی عادتیں بدل سکتی ہوں اور میں یہ کر کے دکھاؤں گی. اپنی پلیٹ کی مقدار پہ توجہ دیں، روزانہ جسم کو حرکت دیا کریں، میٹھے مشروبات کم سے کم پئیں، اپنی نیند پوری کریں اور سب سے بڑھ کر صبر اور مستقل مزاجی کے ساتھ اپنے مقصد کی طرف بڑھیں. اور اگر آپ کو کوئی میڈیکل ہسٹری ہے، آپ کی کوئی طبی مسئلہ ہے، آپ کو پریگننسی ہے یا آپ کا وزن بہت زیادہ ہے، تو اپنی ڈائٹ اور ایکسرسائز میں کوئی بھی بڑا چینج کرنے سے پہلے آپ نے ڈاکٹر سے یا اپنی ڈائٹیشین سے یا پھر اپنی گائنیکولوجسٹ سے ضرور مشورہ کرنا ہے. وزن کم کرنا صرف خوبصورت نظر آنے کے لیے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ بہتر صحت اور بہتر زندگی کے لیے بھی ہونا چاہیے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ وزن کم کرنے میں آپ کو کوئی زیادہ موٹیویشن نہیں مل رہی ہے، تو آپ سوچئے کہ وزن کم کرنے کے فائدے کیا کیا ہو سکتے ہیں. اگر وزن ضرورت سے زیادہ ہو تو مناسب اور صحت مند طریقے سے وزن کم کرنے کے کئی فائدے ہو سکتے ہیں. فار ایگزامپل، آپ کے جسم میں پھرتی آ سکتی ہے، آپ کے انرجی لیولز بڑھ سکتے ہیں، روز کے کام، چلنا پھرنا، سیڑھیاں چڑھنا اترنا بہت آسان محسوس ہوتا ہے اور جوڑوں پر دباؤ بہت کم آتا ہے، خاص طور پر گھٹنوں پر، کولوں پر اور کمر پر. جو بھی ایکسٹرا ویٹ ہوتا ہے وہ کم سے کم ہو جاتا ہے اور آپ کی حرکت میں آسانی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ آپ کا بلڈ پریشر بہتر رکھنے میں بہت ہیلپ فل ہو سکتا ہے اگر آپ کا ویٹ کم ہے. صحت مند وزن دل اور خون کی نالیوں کی صحت کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے. اسی طرح سے بلڈ شوگر کو کنٹرول کرنے میں بہت ہیلپ کرتا ہے آپ کا کم ویٹ. اضافی وزن کم کرنا، خاص طور پر اگر وزن زیادہ ہو، ٹائپ 2 کے مریض جو ہیں، ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے جو مریض ہوتے ہیں، ان کے خطرے اور بعض لوگوں میں شوگر کنٹرول کرنے کو یہ بہتر جانا جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کی نیند بہت بہتر ہو سکتی ہے. بہت سارے موٹے لوگ جو ہوتے ہیں ان میں خراٹوں کی بہت شکایت ہوتی ہے اور نیند سے متعلق بہت سارے جو مسائل ہیں وہ سامنے آتے ہیں. اور دل کی صحت کے لیے بہت اچھا ہے اگر آپ کا وزن کم ہوتا ہے. صحت مند وزن دل کی بیماریوں کے بعض خطرات کم کرنے میں بھی مدد دیتا ہے. اس کے علاوہ ہمارا ڈیلی کا جو کانفیڈنس ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے. جب جسم ہلکا اور حرکت آسان ہوتی ہے تو انسان خود کو زیادہ ایکٹیو فیل کرتا ہے. اس کے علاوہ روز کے جو آپ کے کام ہوتے ہیں، ڈیلی کے روٹین کے کام ہوتے ہیں، وہ بہت ایزی ہو جاتے ہیں. گھر کے کام کرنا، بچوں کو سنبھالنا، بچوں کے ساتھ کھیلنا، ان کے ساتھ واک کرنا اور باہر کے کام کرنا بہت ایزی ہو جاتا ہے. اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وزن کم کرنے کا مقصد صرف کم سے کم وزن حاصل کرنا نہیں ہے، بلکہ آپ کو صحت مند نظر آنا ہے، بیلنسڈ نظر آنا ہے اور آپ کو بہت ہی کنسسٹنٹ طریقے سے اپنی ہیلتھ کو اور اپنی لائف کو بیٹر بنانا ہے. اس کے علاوہ آپ اس بات سے بھی موٹیویشن لے سکتی ہیں کہ جب آپ کا وزن کم ہوگا تو آپ اپنی عمر سے کم دکھائی دیں گی، کیونکہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی یا عورت کی عمر اتنی زیادہ نہیں ہوتی، لیکن موٹاپے کی وجہ سے ایسا فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ عمر زیادہ ہے. اور خواتین کو تو ویسے ہی نوجوان اور پرکشش نظر آنا بہت اچھا لگتا ہے اور اپنا کمپیریزن وہ اکثر ماڈلز کے ساتھ کرتی ہیں اور ایسی خواتین کے ساتھ کرتی ہیں کہ جن کا وزن کم ہے. بہت ساری خواتین کوشش بھی کرتی ہیں لیکن اس کوشش میں ناکام صرف اور صرف اسی لیے ہو جاتی ہیں کیونکہ ان کے کاموں میں یا ان کے وزن کم کرنے کی روٹین میں کنسسٹنسی نہیں ہوتی ہے. آپ نے تسلسل کے ساتھ اپنے اس سفر کو جاری رکھنا ہے اور آپ نے یہ سوچنا ہے
کہ یہ مشکل ضرور ہے، ناممکن نہیں ہے۔ اگر آپ کے اندر یہ موٹیویشن آئے گی تو بلیو می کہ آپ کا وزن کم کرنے کا جرنی بہت آسان ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو وزن کم کرنے میں ہیلپ کرے جو کہ چاہتے ہیں کہ ان کا وزن کم ہو جائے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو مل سکے۔ اللہ حافظ۔